रहीम। ये दुआ बहुत प्यारी है, इसे सुकून से सुने और दिल में आमीन कहें और इसे दूसरों तक पहुंचाएं। हो सकता है कि दूसरे लोगों के आमीन से अपनी दुआ कबूल हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। ऐ अल्लाह हमारे रब्बुल इज़्ज़त, ऐ रहम करने वाले अल्लाह, ऐ करम करने वाले अल्लाह, ऐ बादशाहों के बादशाह, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारे मखलूक के पालने वाले, ऐ जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ऐ ज़मीन व आसमान के खालिक व मालिक, ऐ अर्श अजीम के रब, ऐ सारे नबियों के रब, ऐ सारे वलियों के रब, ऐ हमारे आदम अलैहिस्सलाम के रब और हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे रब, ऐ आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ऐ पहाड़ों और समुंदरों के मालिक, ऐ इंसानों और जिन्नातों के माबूद, ऐ अर्श आज़म के मालिक, ऐ फरिश्तों के माबूद, ऐ इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ऐ बीमारों को शिफा देने वाले, ऐ बादशाहों के बादशाह, ऐ अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं। या अल्लाह हमारी गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी खताओं को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हमें अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, खताओं और नाफरमानियों की माफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। या अल्लाह हम गुनहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकाम के नाफरमान हैं, ना शुक्रे हैं, लेकिन मेरे माबूद तेरे नाम लेने वाला बंदे हैं, तेरी तौहीद की गवाही देते हैं। तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई तारीफ के लायक नहीं है। हमारे माबूद हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तू अपनी रहमत से हमारे गुनाह माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह पाक हमें गुमराही के रास्ते से हटा कर सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलने वाला बना दे। हम तेरे गुनहगार, सियाकार, खताकार, बदकार बंदे बंदियां तेरे सामने हाथ फैलाए हाजिर हैं। मेरे अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी खताओं को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हम अपने गुनाहों की माफ़ी चाहते हैं, अपने करम से माफ़ फरमा। हमारे अहल व अयाल को भी माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हमारे वालिदैन को भी माफ़ फरमा और जिनके वालिदैन इस दुनिया से चले गए हैं उनकी बेहिसाब बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। ऐ अल्लाह सारे मुसलमानों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह जो जिंदा हैं उनको भी माफ़ फरमा और जो इस दुनिया से चले गए हैं उनको भी माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह तेरे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अपनी गुनाहों की सज़ा में बड़ी परेशान है, हर तरफ परेशानियां ही परेशानियां हैं। ऐ अल्लाह हम तुझसे माफ़ी चाहते हैं। ऐ बादशाहों के बादशाह हम सबको माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह जो बुरे लोग हों उनको हिदायत अता फरमा। ऐ अल्लाह जो गुनाहों में मुब्तला हैं, अपने घर वालों का ख्याल नहीं रखते, उनको हिदायत। ऐ अल्लाह जो लोग परेशान हैं और अपनी परेशानियों को किसी से बयान नहीं करना चाहते, उनकी परेशानियां दूर फरमा। ऐ अल्लाह हमें इतना दे दे कि हम गरीबों की मदद कर सकें। ऐ अल्लाह ज़िंदगी में हर बुरे काम से बचाना। ऐ अल्लाह हमारी गलतियों को दरगुजर फरमा। ऐ अल्लाह हम तेरे रहम पे कुर्बान हो जाएं। अपनी नाफरमानियों के बावजूद तूने हमें छोड़े रखा है। ऐ अल्लाह आज हम सच्ची तौबा करते हैं। ऐ अल्लाह पाक जितने हाथ तेरे सामने उठे हैं उनमें से किसी को महरूम ना फरमाना। ऐ अल्लाह आज सबकी झोलियां अपने करम से भर दे। ऐ अल्लाह हम सब के दिलों को मुनव्वर फरमा। ऐ अल्लाह सब मुसलमानों की निगाहों को पाक करते हैं, सबकी ज़ुबानों को पाक कर दे, सबके कानों को पाक कर दे। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर फरमा। ऐ अल्लाह सारी उम्मत को आफियत दे, परेशानियों से निकाल दे, दुखों से निकाल दे, आजमाइशों से निकाल दे, इम्तिहानों से निकाल दे।
اے اللہ ہم تیری آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں، ہم پر اپنی رحمت فرما۔ اے اللہ مظلوم کو ظالم کے ظلم سے بچا۔ اے اللہ سب کو ہدایت عطا فرما۔ اے اللہ ساری دنیا میں اسلام کا جھنڈا بلند فرما۔ اے اللہ ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں، ہمیں معاف فرما۔ اے اللہ تو بہت کریم ہے، ہم سے راضی ہو جا، ہمیں معاف فرما۔ اے اللہ ہماری پریشانیاں ختم کر دے، ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ آخرت میں تیرا دیدار نصیب ہو، تیرے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو۔ اے اللہ جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بغیر مانگے عطا فرما۔ کہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو و مجبور کی۔ اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح زندگی والی اولاد عطا فرما، اور جن کی اولاد ہے ان کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو عافیت عطا فرما، جو مسلمان اسپتال میں ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ سارے مسلمانوں کو صحت عطا فرما۔ اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے۔ اے اللہ مرتے وقت ہمارا ایمان سلامت رکھنا۔ اے اللہ مرتے وقت ہمیں کلمہ طیبہ نصیب فرمانا۔ اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ یا اللہ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ یا اللہ ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ یا اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا، اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ یا اللہ شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ اسلام کے دشمنوں کو ہدایت عطا فرما۔ یا اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار عالم ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عنایت فرما۔ ہماری دعا اپنی رحم سے اپنے کرم سے قبول فرما، اور جو یہ دعا آگے بھیجے اس کی بھی ساری پریشانیوں، تکلیفوں اور بیماریوں کو دور فرما، اور صحت تندرستی عطا کر۔ یہ دعا پوری ضرور پڑھے۔ اے میرے پروردگار اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا۔ جو بیمار ہیں یا پریشان ہیں تو ان کو اپنے کرم سے معاف فرما، اور ان کی بیماری اور پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، بہت اچھا لگتا ہے تجھ سے مانگنا۔ اے میرے مولا جو ہمارے حق میں بہتر ہے بس وہ عطا فرما، اور جو نہیں بہتر اس کی سوچ سے بھی محفوظ فرما۔ یا اللہ میری مشکلیں آسان فرما۔ یا اللہ تیرے کن کی منتظر میری کچھ دعائیں میرے دل کو بے چین رکھتی ہے، تو ان کو قبول فرما۔ صبر رکھنے والا کل بہت خوبصورت ہوگا۔ یا اللہ اپنے گھر کے سامنے ہمیں بھی سجدہ کرنے کا نصیب عطا فرما، آمین۔ یا اللہ آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں، ہم بس اپنی رحمتوں سے نواز دے۔ یا اللہ زندگی میں نیک کام کرنے والا بنا،
یا اللہ جو دکھی ہیں ان کے دکھ کو دور فرما، یا اللہ مسلمان بیٹیوں کے نصیب اچھے کر دے، یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ جس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا سب کی دعا قبول فرما، یا اللہ جو مسلمان وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، یا اللہ دنیا کے لذتوں سے ہٹ کر ہمیں آخرت کی فکر کرنے والا بنا، یا اللہ زندگی میں اچھے کام کرنے والا بنا، برے کاموں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، یا اللہ ہم سب کو معاف کر دے اور ہم پر رحم فرما، تو بہت غفور الرحیم ہے، یا اللہ ہماری غفلتوں کو درگزر سے نظر انداز فرما، روز حشر ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچانا، یا اللہ میری مدد فرما کیونکہ میری زندگی کے بارے میں تیرے فیصلے میری خواہشوں سے بہتر ہیں، یا اللہ ہمیں نیکی اور سچائی کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط کر، یا اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے، یا اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، ہم پر اپنی رحمت فرما، یا اللہ ہم تیرے گنہگار ہیں، ہمیں تو معاف فرما دے، یا اللہ میری مدد فرما کہ میں تیرا ذکر کروں، تیرا شکر ادا کروں اور تیری بہترین عبادت کروں، بہت اچھا لگتا ہے تجھ سے مانگنا، اے میرے اللہ ساری زندگی مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا، اے میرے مولا جو ہمارے حق میں بہتر ہے بس وہ عطا فرما، اور جو نہیں بہتر اس کی سوچ سے محفوظ فرما، میرا اللہ ہی ہے جو میری خاموشی سے مانگی ہوئی دعاؤں کو سنتا ہے، یا اللہ جو پریشان حال ہے اور اپنی پریشانیوں کو کسی سے بیان نہیں کرنا چاہتے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ تو اپنے نیک بندوں کو جو دیا کرتا ہے وہ ہم سب کو عطا فرما، بہت اچھا لگتا ہے تجھ سے مانگنا، اے میرے اللہ ساری زندگی مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا، یا اللہ تیرے بندے جس بیماری اور تکلیف میں مبتلا ہیں ان سب کو نجات عطا فرما، یا اللہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مسلمان فوت ہو چکے ہیں سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، دعا ہے کہ اللہ پاک دونوں جہاں کی ساری نعمتیں کی آپ کو عطا فرمائے، یا اللہ بس ایک بار میں ہوں، بارش ہوں اور سامنے کعبہ ہو اور زندگی کی وہ آخری شام ہو، یا اللہ جس طرح تو نے ہمیں خوبصورت بنایا ہے ہمارا کردار بھی خوبصورت بنا دے، یا اللہ آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں ہم، بس اپنی رحمتوں سے نواز دے، یا اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما، اے پروردگار عالم ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے، یا اللہ میرے دل کو سکون عطا فرما، ہمیں تیرے عذاب سے ڈرنے والا بنا دے، یا اللہ تیرے اختیار میں کیا نہیں ہے مجھے اس طرح نواز دے، ہم سب کی دنیا بہتر فرما اور اپنے لامحدود خزانوں سے ہمیں رزق حلال، صحت طویل عمر، خوشیاں اور کامیابی عطا فرما، یا اللہ مجھے ایسی خوشیوں سے بچا جو مجھے تیری یاد سے غافل کر دے، یا اللہ ہم سب مسلمانوں کی نیک دعائیں قبول فرما اور ہمیں برائیوں کے شر سے محفوظ فرما، یا اللہ مجبور لوگوں کی مجبوریاں ختم کر دے، اپنی رحمت کے صدقے ہر گھر میں خوشیوں کی بارش کر دے، اے اللہ تیرے کن کے منتظر میری کچھ دعائیں میرے دل کو بے چین رکھتی ہیں تو ان کو قبول فرما، یا اللہ میری ماں کو ہر دکھ تکلیف سے دور رکھنا، یا اللہ میری ماں پر کوئی مصیبت نہ آئے، یا اللہ مجھے اتنا وسیع رزق عطا فرما کہ میں تیری مخلوق کی محتاج نہ رہوں،
या अल्लाह हर माँ की बेटी सलामत रहे, अपने रब से मांगे, दिल खोल कर मांगे, वो हर चीज जो आपको लगता है कि नामुमकिन है वो भी कह डालें कि इसलिए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं, इसने तो सिर्फ तुम कहना है। अल्लाह इस कदर करीब हो जाएंगे कि तुम दुआ मांगोगे तो फरिश्ते आमीन कहेंगे। या अल्लाह मुझे ऐसा नमाजी बना दे कि फिर मेरा नमाज पढ़े बगैर गुजारा ना हो। या अल्लाह मेरी मुश्किलें आसान फरमा दे, सब्र रखो, आने वाला कल बहुत खूबसूरत होगा इंशाअल्लाह। ऐ मेरे अल्लाह, अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा और हर काम में कामयाबी अता फरमा और हमारा नसीब खोल दे। आमीन सुम्मा आमीन। अपने लिए जरूर दुआ करवाएं, न जाने किसकी जुबान से आपकी तकदीर खुल जाए। आमीन सुम्मा आमीन।